अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबिय्यल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। तमाम मदनी चैनल के नाजरीन को सिलसिला आपका मदनी चैनल में मरहबा कहता हूँ। वेलकम टू ऑल। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आज भी आपके मदनी मशवरों को, आपके तासुरात को, आपके फीडबैक को, आपके सवालात को आपके इस सिलसिले में शामिल किया जाएगा। अच्छी अच्छी नीयतों के साथ अव्वल ता आखिर सिलसिले में शामिल रहिए। जितनी नीयतें ज़्यादा होंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उतना ही सवाब भी ज़्यादा मिलेगा। आप क्यों हमें कॉल करते हैं? स्क्रीन पर आपको नंबर अभी दिखाया जा रहा है, इस नंबर पर आप अभी कॉल कीजिए और अपने तासुरात, अपने मदनी मशवरे में रिकॉर्ड करवाइए। लेकिन इस रिकॉर्ड कराने में आपकी नीयत क्या है? अच्छी नीयत होगी तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल सवाब भी मिलेगा। ईमेल एड्रेस आपको दिखाया जाता है। जब भी ईमेल करें तो ईमेल करते वक्त भी अच्छी नीयत होनी चाहिए। आप हमें मकतूब लिखते हैं, ख़त लिखते हैं, उसके अंदर अपना फीडबैक देते हैं, वो लिखते वक्त, भेजते वक्त भी अच्छी नीयत होनी चाहिए। इस वक्त आप हमारे साथ मौजूद हैं तो किस नीयत के साथ मौजूद हैं, क्या अच्छी अच्छी नीयतें किए हैं, इस पे गौर कर लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अगर अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा पाने के लिए हम सिलसिला देखेंगे, जो कुछ मदनी फुल बयान किए जाएंगे उस पर अमल करेंगे, मज़ीद मदनी चैनल को, दावत इस्लामी के मदनी कामों को प्रोमोट करेंगे, इस तरह की जितनी अच्छी अच्छी नीयतें ज़्यादा होंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उतना ही सवाब भी ज़्यादा मिलेगा। एक दुरूद पाक की फ़जीलत सुनते हैं। बड़ी ही प्यारी फ़जीलत है, बड़ी ही प्यारी बरकत है और वाकई हकीकत ये है कि अगर किसी को ये सआदत नसीब हो जाए तो उसके क्या कहने। और वो क्या है? प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि जो शख्स रोज़ाना मुझ पर 50 मरतबा दुरूद पढ़ेगा, कल रोज़े क़यामत मैं उसके साथ मुसाफ़हा करूँगा। उस मुश्किल घड़ी में, उस आजमाइश वाले वक्त में जिसे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ मुसाफ़हा करने, हाथ मिलाने की सआदत मिल जाएगी, तो फिर उसके बिगड़े काम क्यों ना संवर जाएंगे। आप भी नियत कीजिए और कसरत दुरूद की कोशिश कीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। पूरे हफ्ते के दौरान जो आपकी जानिब से हमें ईमेल्स मौसूल होती हैं उन्हें हम इस सिलसिले में शामिल करते हैं और हाथों हाथ अभी आप हमें कॉल करके अपने मदनी तासुरात रिकॉर्ड करा सकते हैं, मदनी मशवरे दे सकते हैं। सिलसिले के बारे में कोई बात करना चाहें, मदनी चैनल की नशरियात के हवाले से दौराने जब आप नशरियात देख रहे होते हैं, सिलसिले मुलाहजा फरमा रहे होते हैं, तो आपके ज़हनों में भी सवाल उठते होंगे, फ़लाँ मुबल्लिग को यूँ काम करना चाहिए, फ़लाँ सिलसिले का फॉर्मेट जो है वो अगर इसके अंदर ये तब्दीली कर ली जाए तो बड़ा अच्छा होगा। इसी तरह आपसे हमने अर्ज़ किया था कि इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के महीने की आमद हो चुकी, लिहाजा आप हमें इस हवाले से भी मदनी मशवरे दे सकते हैं कि इवेंट बनाने जा रहे हैं। हम इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह के हवाले से बहुत सारे सिलसिले, मजलिस भी डिज़ाइन करती है, उसके जहन में होते हैं, लेकिन आप क्या देखना चाहते हैं, आपके जहन में क्या है, आप हमें ज़रूर शेयर कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मुमकिना हद तक आपके मदनी मशवरों पर अमल करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन आपके कॉल्स और ईमेल्स की तरफ बढ़ने से पहले हम शुरू में कुछ अपडेट्स अर्ज़ करते हैं। कुछ हमने अगर आपसे वादा किया था, कुछ इरादा किया था और उस पर अमल हो चुका, तो आपकी दिलजोई के लिए और अपडेट करने के लिए शुरू में हम उसको बयान करते हैं। तो गुज़श्ता जो सिलसिला था उसमें और उससे पिछले सिलसिले में भी खुले आँख सल्ले अला कहते कहते सिलसिले के बारे में डिमांड की गई थी कि ये सिलसिला ऑन एयर होना चाहिए। हमने आपको अर्ज़ की थी कि बड़ी जल्दी ये हम करने जा रहे हैं। जी हाँ, आपके लिए खुशखबरी कि अल्हम्दुलिल्लाह यकुम सफ़रुल मुज़फ़्फ़र से, यानी कल से ये सिलसिला ऑन एयर हो चुका है। आइए मज़ीद आपकी मालूमात के लिए सिलसिले का आपको हम प्रोमो दिखाते हैं, फिर आपकी कॉल्स की तरफ मज़ीद आगे बढ़ेंगे। जी, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते सिलसिले में हम नाजरीन को क्या पेश कर रहे हैं, ज़रा इसका प्रोमो दिखाइए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
مدنی چینل اب لا رہا ہے صبح کی نشریات ایک الگ انداز میں۔ سلسلے کی ابتدا ہوگی تلاوت کلام پاک سے۔ إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير۔ تلاوت کلام پاک کے ساتھ ساتھ آپ سن سکیں گے ترجمہ کنز الایمان اور تفسیر سراج الجنان۔ تلاوت کلام پاک کے بعد ہم سنیں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اسلامی اور معاشرتی موضوع پر مبلغین دعوت اسلامی کے مفید مدنی پھول، امیر اہل سنت اور شہزادگان امیر اہل سنت دامت برکاتہم القدسیہ کے ملفوظات، اسلامی اور معاشرتی زندگی کے ایک موضوع پر مبلغین دعوت اسلامی کے مفید مدنی پھول، اسلامی بہنوں کے لیے مفید اور منفرد معلومات، مدنی منوں اور مدنی منیوں کے لیے تربیتی مدنی پھول، نور کی کرنیں جس میں ہوں گے شریعت و طریقت کے جامع مدنی پھول یعنی مدنی نامات، تاریخ انبیاء، عجائب القرآن، تخلیق کائنات کے شاہکار، آپ کی کالز، آپ کے میسیجز، آپ کی فرمائشیں، یہ سب کچھ اور بہت کچھ آپ دیکھ سکیں گے مدنی چینل کی صبح کی نشریات میں۔ کھلی آنکھ صلی سلام کہتے کہتے کہتے۔ جی، انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں اور سلسلہ کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے اپنی نئی آب و تاب کے ساتھ دوبارہ ناظرین کے لیے حاضر خدمت ہے۔ ضرور دیکھیے، دوسروں کو بھی اس کی ترغیب دیجیے، انشاءاللہ عز و جل بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ بڑھتے ہیں آپ کی کالز کی جانب اور سنتے ہیں کہ آج ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ جی سنائیے۔ میں مدنی چینل کی طرف سے ایک مشورہ دینا چاہ رہا ہوں مدنی چینل کو کہ یہ اس بارے میں بھی ضرور بتائیں کہ جو آج کل جس گندگی سے بازار میں چیزیں بک رہی ہیں کھانے پینے کی، اس بارے میں کچھ رہنمائی فرمائیں۔ جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان کے بارے میں کیا ہدایت ہے؟ جی بالکل، ایک معاشرے کا بہت بڑا پرابلم ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے اشیاء، غیر معیاری اشیاء کی فروخت، اور مدنی مذاکرے میں بھی اس پر بارہا بات کی جاتی ہے۔ گزشتہ دنوں میں بھی مدنی مذاکرے کے دوران جو ہے وہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے بہت سارے مدنی پھول ارشاد فرمائے تھے، اور سلسلہ ایسا کیوں ہوتا ہے جو کہ نگران شورا فرماتے ہیں، اس میں بھی بتدریج کئی سلسلے اس موضوع پر ہو چکے ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل آئندہ بھی موقع با موقع اس طرح کے موضوعات کو ڈسکس کیا جاتا رہے گا۔ مشورہ دینے کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ عز و جل اس پہ بھی غور کر لیں گے۔ نیکسٹ مدنی چینل کا سلسلہ آپ کا مدنی چینل، اس میں میرا یہ مشورہ تھا کہ مفتی قاسم صاحب کا جو سلسلہ ہے فقہ اسلام، یہ اگر چل رہا تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کو دوبارہ آن ایئر کیا جائے۔ شاید آپ دیکھ نہیں پا رہے، یہ سلسلہ بالکل چل رہا ہے اور اپنے آب و تاب کے ساتھ چل رہا ہے، تو یا تو آپ نے دیکھا نہیں ہوگا، ورنہ یہ سلسلہ آن ایئر ہوتا ہے، اتوار کے دن آن ایئر ہوتا ہے، اور پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 2 بجے سے 3 بجے کے دوران یہ آن ایئر ہوتا ہے۔ گزشتہ اتوار کو بھی یہ سلسلہ ہوا تھا، تو اس سلسلے کو آپ بالکل دیکھیں۔ مفتی صاحب ان دنوں یو کے مدنی قافلے کے سفر پر ہیں، تو براہ راست یہ سلسلہ نہیں ہو رہا، لیکن اس وقت کے اندر آپ کو ریکارڈڈ سلسلہ جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے، تو دیکھنا اس کو نہ بھولیے۔ الحمدللہ بڑا ہی پیارا سلسلہ ہے، بہت معلوماتی سلسلہ ہے، تو جب مفتی صاحب کی واپسی ہو جائے گی تو انشاءاللہ عز و جل براہ راست دوبارہ سلسلے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ نیکسٹ کال سنائیے۔ میں باغ تار کجا سے بات کر رہا ہوں۔ یہ زیارات مقدسہ سلسلہ مدنی چینل پر چلا دیا جائے تو مدینہ مدینہ۔ میں سمجھ نہیں پایا، آواز کلیئر نہیں تھی، کون سے زیارات مقامات مقدسہ؟ بالکل، یہ انشاءاللہ عز و جل ضرور چلے گا، اور اس سلسلے کو جو کرتے ہیں ہمارے رکن شورا عبدالحبیب بھائی، تو ابھی پچھلے دنوں ہند سے جدول پر تھے، واپس تشریف لائے ہیں، اور ہند کے مزارات جو کہ بڑی
तादाद के अंदर हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनकी रिकॉर्डिंग्स जो है वो हमारे पास आ चुकी हैं। अभी मैं वक्त अनाउंस नहीं कर सकूंगा क्योंकि अभी वो तैयारी के मराहिल में है। उम्मीद है कि अगले हफ्ते तक हम आपको वक्त की, दिन की जो है वो अपडेट अर्ज कर सकेंगे। बिल्कुल ज़ियारात मकामात मुक़द्दसा का सिलसिला हमारे जहन में है और उसकी तैयारी भी जारी है। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जैसे ही इसकी तैयारी कंप्लीट होगी तो आपको इसके हवाले से अपडेट अर्ज कर दी जाएगी और नए मज़ारात के हवाले से आप ये सिलसिला दोबारा देख पाएंगे। कुछ शामिल करते हैं आपकी जानिब से मौसूल होने वाली ईमेल्स को और उसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके मज़ीद कॉल्स को सिलसिले में हम शामिल करेंगे। मदनी मशवरा आया है हमें और मदनी मशवरा देने वाले हैं मोहम्मद कासमी। अब या तो आय बढ़ गया है, कासिम लिखना चाह रहे थे, बहरहाल कासमी लिखा है इन्होंने। तो इनका मशवरा ये है, कहते हैं कि मेरा नाकिस मशवरा ये है कि मदनी चैनल पर एक ऑनलाइन ईमेल सर्विस की तरकीब होनी चाहिए और उस सर्विस का मकसद ये हो कि हम अपने शरई मसाइल उस ईमेल पर या ऑनलाइन जो सर्विस हो उस पर हम राब्ता करके पूछ सकें। तो प्यारे भाई ये ऑलरेडी सर्विस मौजूद है और मदनी चैनल ज़ाहिर है कि एक अलग शोबा है और शरई मसाइल का जवाब देना ये मुफ्तियान कराम का काम होता है, जिसके लिए दावत इस्लामी का बड़ा ही प्यारा शोबा है दारुल इफ्ता अहले सुन्नत। तो मजलिस दारुल इफ्ता अहले सुन्नत के तहत ऑनलाइन सर्विस बिल्कुल मौजूद है। प्लीज़ इसका ईमेल एड्रेस जो है वो दिखा दिया जाए हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन को, इसको नोट कर लीजिए और इस मेल एड्रेस पर आप जो है वो मेल भेज सकते हैं। और ऑनलाइन अगर फतावा पढ़ना चाहते हैं तो दावत इस्लामी की वेबसाइट विज़िट कीजिए dawatislami.net, वहाँ पर भी आपको आपकी ईमेल्स का जवाब पेश किया जाता है। इसके अलावा मदनी चैनल पर हफ्ते में कई मरतबा दारुल इफ्ता अहले सुन्नत का बराह रास्त सिलसिला भी होता है। इसी तरह दारुल इफ्ता अहले सुन्नत जो कि हमारे कई मकामात पर हैं, आप चाहें तो टेलीफोन के ज़रिए भी शरई रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। वक्तन फ़वक्तन इसकी प्रमोशन भी आप देखते रहते हैं। तो चूँकि मदनी चैनल का एक अलग शोबा है तो दारुल इफ्ता अहले सुन्नत से आप रब्ता करके अपने शरई मसाइल का जवाब हासिल कर सकते हैं। नेक्स्ट मेल की जानिब बढ़ते हैं और ये मेल भेजने वाले हैं इमरान सोल्जर इनका नाम है और इनका कहना ये है कि रोज़ाना सुबह, दोपहर और शाम अस्माउन नबी के हवाले से कुछ हमें दिखाया जाए तो बहुत अच्छा होगा, मदीना मदीना होगा। जी इमरान भाई बिल्कुल, अल्लाह तबारक व ताला के असमा प्यारे आका मदीना वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के असमाए मुबारका की बड़ी ही बरकतें हैं और इसकी बड़ी शान है और यकीनन हमारे दिल में इनके लिए मोहब्बत है भी और होनी भी चाहिए। वज़ाइफ के अंदर भी अल्लाह तबारक व ताला के नामों को ज़िक्र किया जाता है, मुख्तलिफ़ किस्म के औराद और वज़ाइफ भी बयान किए जाते हैं। तो मदनी चैनल पर बरोज़ हफ्ता सुबह 11 बजे एक सिलसिला है जो हमारे मुबल्लिग़ दावत इस्लामी मुफ्ती हसन साहब इसको फरमाते हैं और उस सिलसिले का नाम है अस्माउन नबी। और इसमें ख़ूबसूरत बात यह है कि इस सिलसिले में फ़कत आपको असमा यानी नाम नहीं बयान किए जाते, बल्कि उन नामों की फजीलत, उन नामों की बरकत, उस नाम का माना क्या है, उसका ओरिजिन क्या है, इसी तरह वो नाम कहाँ कहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं औराद और वज़ाइफ के हवाले से। इसी तरह दुरूद पाक के फ़ज़ाइल बयान किए जाते हैं। तो अस्माउन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से एक बड़ा ही प्यारा ये सिलसिला है और बहुत मालूमाती सिलसिला है। आपको बड़ी डिटेल के साथ अस्माए मुबारका की तफसीलात जो है वो मालूम होती हैं। तो ये सिलसिला जो है वो आप देखिए बरोज़ हफ्ता सुबह 11 बजे। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपके मालूमात में इजाफ़ा होगा। इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला के मुबारक अस्मा के हवाले से भी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको सिलसिला पेश किया जाएगा। तो मदनी चैनल देखिए आपके लिए कितने रंग बरंगे मदनी फूल पेश करता है। आपकी कॉल से और ईमेल से बाज़ औक़ात ऐसा भी लगता है कि आप बहुत ज़्यादा मदनी चैनल नहीं देखते, कुछ देर देखते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसी भी हमें मेल मौसूल होती हैं कि जिन पर हम काम कर चुके होते हैं, वो सिलसिले ऑन ईयर ऑलरेडी चल रहे होते हैं। तो इसके लिए आप जो हमारी शोरील होती है, जो हमारा जदवल होता है वेबसाइट पर, उससे भी अपडेट रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा मदनी चैनल देखिए ताकि आपके जहनों में जो तिश्नगी है वो दूर होती रहे। कुछ कॉल्स को शामिल करते हैं, फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मज़ीद ईमेल्स मौजूद हैं वो पढ़ने की कोशिश की जाएगी। जी नेक्स्ट कॉल सुनाइए।
नाम डॉक्टर नदीम अतारी है, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। हाँ, मेरा मशवरा यही है कि ये औलाद जो है माँ बाप से दूर जा रही है। मैं चाहता हूँ उनके अंदर माँ बाप की कदर बढ़े और उनके अंदर माँ बाप की रिस्पेक्ट और हो। तो वो ये वाकयात है बुजुर्गों के ऐसे ही तो ये दिखाए जाएं कि वो अपने इतने बड़े नाम है हजरत इमाम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, वो भी अपनी वालिदैन से इतनी मोहब्बत करते थे, उनका अदब करते थे, तो उनको ये मकामात मिले। तो मैं चाहता हूँ ऐसे ही कोई तकरीब हो जो मदनी चैनल पर चलाए जाए। वालिदैन का अदब मुसलमान की बड़ी ही बुनियादी एक ज़िम्मेदारी है। कुरान और हदीस के अंदर वालिदैन के अदब के बारे में जो कुछ बयान किया गया, शायद ही दुनिया में किसी मज़हब में ये बयान किया जाता हो। अल्लाह तबारक व तआला ने वालिदैन का जो मकाम और मर्तबा बयान फरमाया है, उसको पढ़ने के बाद और समझने के बाद औलाद ये अंदाज़ा लगा सकती है कि माँ बाप का अदब करना, उनकी कद्र करना, उनकी खिदमत करना हमारे लिए कितना बाइसे बरकत है। और वाकई एक इंटरनेशनल प्रॉब्लम है कि औलाद जो है वो माँ बाप से दूर होती चली जा रही है। तो इस हवाले से कई सिलसिले मदनी चैनल पर ऑन एयर हो चुके हैं, माँ बाप के हुकूक के नाम से, इसी तरह माँ की अज़मत के मौजू पर, इसी तरह औलाद की तरबियत औलाद के हवाले से भी कई सिलसिले इस पर हो चुके हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मज़ीद भी इस पर सिलसिले ज़रूर किए जाएंगे। ये तो एक ऐसे डॉक्टर साहब जनरल टॉपिक्स हैं कि कोई भी इसका इनकार नहीं करेगा कि इस मौजू पर बात नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, बार बार होनी चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह होती भी रहती है। लेकिन इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसको बतौर ख़ास हम देखेंगे और किसी भी मौके पर एक मरतबा फिर इस मौजू पर ज़रूर सिलसिला किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको माँ बाप का अदब करने की तौफीक अता फरमाए। नेक्स्ट कॉल की जानिब बढ़ते हैं। मेरा मशवरा ये है कि आप कल का कुछ बता दें, दूसरा जी ये कफन का बता दें और कब्र में कैसे उतारा जाता है मुर्दे, ये चीजें दोनों दिखाई जाएं और हमारे को समझाया जाए। तजहीज़ व तकफ़ीन के हवाले से इन्होंने सवाल किया है। मेरा गुमान है, अगर मैं गलती पर नहीं, तो इसके कुछ प्रैक्टिकल्स भी हमने मदनी चैनल पर ऑन एयर किए थे कुछ अरसा पहले। बाकायदा दावत इस्लामी का शोबा है तजहीज़ व तकफ़ीन के हवाले से, और वैसे इस हवाले से मदनी चैनल पर मुख्तलिफ सिलसिले होते भी रहे हैं। हमारे रुकन शुरा इमाद मदनी ने भी इस मौजू पर सिलसिले किए हैं। तो इंशाअल्लाह मजलिस दोबारा ख़ास तौर पर जो आपने फरमाया कि कब्र में किस तरह से दफन करना चाहिए और कफन वगैरह के हवाले से, तो उन एपिसोड्स को, बल्कि वो मदनी गुलदस्तों की शक्ल में हमारे पास मौजूद हैं, तो ज़रूर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसको दोबारा ऑन एयर करेंगे। वाकई बड़ी ही एक बुनियादी चीज़ है जिसकी तरफ हमारे लोगों की तवज्जो नहीं होती। तदफीन तो हर कोई करता है, ज़ाहिर मुसलमान का इंतकाल हुआ तो उसको कफन भी दिया जाता है और उसकी तदफीन भी होती है, लेकिन बात ये होती है कि वो जो तरीक़ेकार है वो शरीयत के मुताबिक है या नहीं है, या सुन्नत के मुताबिक है या नहीं है। तो ये सब चीज़ें जो है उसके अंदर बयान की जाती हैं। अलबत्ता यहाँ पर मैं चाहूँगा कि अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया की किताब जो नमाज के अहकाम किताब है, उसमें मुकम्मल तजहीज़ तकफ़ीन का तरीक़ेकार, इसी तरह मदनी वसीयतनामा अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया का रिसाला है, उसके आखिर में भी कफन काटने का तरीका, कफन देने का तरीका, इसी तरह तदफीन के मराहिल वगैरह को वहाँ पर बयान किया गया है। तो ये किताबें भी हासिल कीजिए, इन किताबों से भी आपको इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। आपका मदनी मशवरा हमने नोट कर लिया, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इन मदनी गुलदस्तों को भी ज़रूर शामिल करेंगे। कुछ ईमेल्स को शामिल कर लेते हैं, फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी मज़ीद कॉल्स को जो है वो शामिल सिलसिला किया जाएगा। जी, हमारे एक इस्लामी भाई हैं, उनका कहना है कि मदनी खाके मदनी चैनल पर पहले चलाए जाते थे, अब नहीं चलाए जा रहे, तो बराए करम इनका सिलसिला दोबारा शुरू किया जाए। और इनका कहना ये है कि इन मदनी खाकों से हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता था और हमारे लिए बहुत दिलचस्पी का भी ये मदनी खाके बाइस हुआ करते थे। तो शायद जब ईमेल की होगी उस वक्त मदनी खाके ऑन एयर ना हो रहे होंगे, कुछ बीच में किसी वजह से वक्फ़ा हो गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपको ये भी अपडेट अर्ज़ करता चलूँ कि मजलिस मदनी चैनल की काविश से दोबारा मदनी खाकों पर काम स्टार्ट हो चुका। ना सिर्फ काम स्टार्ट हुआ बल्कि मदनी चैनल पर ऑन एयर होना भी शुरू हो गए। मुख्तसर ये मदनी खाके हैं,
تو اب اس کا کوئی کنفرم ٹائم ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے. وقتاً فوقتاً ان کو آن ایئر کیا جاتا رہتا ہے. اگر کوئی پرفیکٹ ٹائم ہو تو مجھے ڈائریکٹر صاحب اگر بتا دیں تو میں اناؤنس بھی کر دوں. تو الحمدللہ آپ نے جو ہمیں ای میل کی اس پر مدنی چینل کی مجلس جو ہے وہ کام کر چکی اور دوبارہ سے مدنی خاکے آن ایئر ہونا شروع ہو چکے ہیں. آگے بڑھتے ہیں جناب. ایک اور ای میل ہمیں موصول ہوئی کسی اسلامی بہن کی طرف سے تھی اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جنید شیخ بھائی کی آواز میں نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن کبھی عطار کا یا رب، یہ جو منقبت ہے یہ اگر ریکارڈ ہو کر مدنی چینل پر آن ایئر کی جائے تو انشاءاللہ عز و جل یہ آپ کی جو فرمائش ہے اس کو فارورڈ کر دیا جائے گا. اور کلام جو ہے مختلف کلام جو ہے وہ ہم ریکارڈ کرتے رہتے ہیں تو انشاءاللہ عز و جل اس منقبت پر بھی کام کر لیا جائے گا. ایک اور فیڈ بیک ہمیں جو موصول ہوئی ہمارے ایک ناظر کی جانب سے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ مدنی چینل پر ایک سلسلہ چلا کرتا تھا اور اس سلسلے کا نام تھا لرن قرآن، انگلش میں یہ سلسلہ ہے. تو اس سلسلے کے بارے میں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا تھا، بڑا دلچسپ یہ سلسلہ تھا، تو آج کل یہ آن ایئر نہیں ہو رہا، اس کو آن ایئر کیا جائے. تو ایک تو میں آپ کو ٹائمنگ عرض کرتا چلوں پھر اس کی کچھ وضاحت بھی پیش کرتا ہوں. پاکستان ٹائم کے مطابق بروز بدھ رات 1:30 پر پاک ٹائم یہ سلسلہ جو ہے آن ایئر کیا جاتا ہے. اسی طرح ٹیوزڈے کو یعنی منگل کو 8:30 پر یہ سلسلہ آن ایئر کیا جاتا ہے. تو یہ 2 دن ہیں لرن قرآن کے سلسلے کے. یہ سلسلہ منقطع نہیں ہوا اور جیسا یہ آن ایئر ہو رہا تھا اب بھی کنٹینیوٹی کے ساتھ یہ آن ایئر ہو رہا ہے. لیکن ایک اپڈیٹ بھی اس کے اندر آپ کے لیے میں عرض کرتا چلوں کہ الحمدللہ رب العالمین خاص انگلش ٹرانسمیشن کے حوالے سے رات کو 12 بجے سے دن 12 بجے تک یا رات 12 سے دن 12 تک یہ جو 12 گھنٹے ہیں ہمارے، ان اوقات کے دوران ساؤتھ افریقہ اور یو ایس اے اور اسی طرح بعض اور انگلش ممالک کے لیے ہم نے انگلش کی ٹرانسمیشن کو سیپریٹ کر دیا ہے. پہلے جو بھی انگلش کے سلسلے رات کو آن ایئر ہوتے تھے رات 12 ساڑھے 12 بجے کے بعد سے صبح 4-5 بجے تک، تو وہ ہمارے اس سیٹلائٹ پر یعنی جن علاقوں کے اندر اردو نشریات دیکھی جاتی ہیں یہاں پر بھی وہ دیکھے جاتے تھے. لیکن اب رات کو 12 بجے کے بعد یہاں پر اردو نشریات کا سلسلہ جاری رہتا ہے اور یہاں سے کٹ کر کے ایک اور بیم کے اوپر سمجھیے کہ انگلش کی ٹرانسمیشن جو ہے وہ نشر کی جاتی ہے جو کہ ہمارے ان علاقے کے لوگ نہیں دیکھ پاتے. تو وہ چونکہ انگلش ٹرانسمیشن میں وہ سلسلہ ہے اس لیے یہاں پر وہ نہیں دیکھا جا رہا، تو شاید ہمارے ناظرین نے یہ سمجھا کہ وہ سلسلہ موقوف ہو گیا. ہاں اگر آپ وہ سلسلہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہماری ویب اسٹریمنگ پر انگلش نشریات اس وقت موجود ہوتی ہیں. سیٹلائٹ کے ذریعے آپ اردو نشریات یہاں پر دیکھ رہے ہیں، اس وقت انگلش والی نشریات پر کیا چل رہا ہے تو ویب اسٹریمنگ جو ہے وہ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ آپ وزٹ کریں گے تو وہاں پر آپ کو مل جائے گی، اس کے ذریعے آپ وہ سلسلہ دیکھ سکتے ہیں. اور ویسے مدنی چینل کی تمام نشریات اور تمام سلسلے ودن 26 آورز 26 گھنٹے کے اندر ہی دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیے جاتے ہیں. تو اگر کچھ مس ہو جائے یا آپ کے ہاں ویب اسٹریمنگ کی کوالٹی اچھی نہیں، کنٹینیو دیکھنا آپ کو آزمائش لگتا ہے، تو آپ جو بھی سلسلہ چاہیں دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے آپ اس کو لائبریری سے حاصل کر سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں اور اس کو آپ تسلی کے ساتھ دیکھ بھی سکتے ہیں، اپنے پاس محفوظ بھی کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ عز و جل آپ کے لیے بہت ہی آسانی کا باعث ہوگا. جی جناب بڑھتے ہیں، مزید کچھ کالز کو شامل کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے ناظرین کیا بات کر رہے ہیں. جی عبدالرزاق عطاری عرب شریف سے بول رہا ہوں. آپ کا مدنی چینل میں میرا یہ مشورہ ہے کہ ابو بیان اظہر عطاری متضل العالی کے جو جوش والے بیان ہیں وہ زیادہ سے زیادہ چلائے جائیں. حسان بھائی کے ابو البنتین کے بیان، ہاں اظہر بھائی کے، اچھا ہاں جوش والے بیانات بار بار چلا جائیں. تو بھائی جو جوش والے نہیں ہوں گے کہ آپ نہیں دیکھیں گے؟ اٹریکشن تو ہوتا ہے جوش والے بیانات میں، لیکن ظاہر ہے کہ جو دیگر اسلامی بھائی بیانات کرتے ہیں یا اظہر بھائی کے جو بغیر جوش والے بیانات ہیں وہ بھی آپ ضرور دیکھیے. تو دیکھیے اس میں کوئی جوش یا غیر جوش کا فرق تو نہیں ہوتا، جو بھی بیان ہوتا ہے وہ اپنے جدول کے مطابق آن ایئر کیا جاتا ہے اور مقصد جو ہے وہ ہمارا
علم دین سیکھنا ہے، علم دین حاصل ہونا چاہیے، وہ کسی بھی انداز پر کسی بھی مبلغ کا بیان ہو تو ماشاءاللہ یہ اچھا بیان فرماتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی انہیں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ تو وہ بیانات کا جو بھی سلسلہ ہے، جو بھی جدول ہے، وہ اس کے مطابق بیان نظر آ جائے گا آپ کو۔ تو بہرحال میرا مدنی مشورہ ہے کہ جوش والے بیانات کے ساتھ ساتھ جو غیر جوش والے بیانات ہوتے ہیں انہیں بھی آپ ضرور دیکھیے گا۔ نیکسٹ کال کی جانب بڑھتے ہیں۔ میرا مشورہ یہ ہے مدنی چینل پر مفتی ہاشم صاحب کا بھی کوئی سلسلہ آنا چاہیے۔ جناب مفتی ہاشم صاحب کا بھی کوئی سلسلہ آنا چاہیے۔ دعوت اسلامی میں مفتیان کرام کے جو نام لیے جاتے ہیں اس میں سے مفتی ہاشم صاحب کو آپ نے کم دیکھا ہوگا، اور بالکل جناب ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، اور بہت جلد آپ ایک نیا سلسلہ انشاءاللہ عز و جل دیکھیں گے۔ تیاریوں کے مراحل میں ہے جس کے اندر آپ مفتی ہاشم صاحب کی زیارت کریں گے، اور غالباً جنوری میں، شاید بھی مجھے اگر کنفرم کر دیں تو جنوری میں انشاءاللہ عز و جل اس کی ریکارڈنگ کا سلسلہ ہوگا۔ کسی وجہ سے ہم فوری طور پر اس کو نہیں کر پائے، انشاءاللہ عز و جل سلسلہ ہمارا فائنل ہو چکا، اس کا فارمیٹ فائنل ہو چکا، مشاورت ہماری کمپلیٹ ہو چکی، اور اس سلسلے کی ایک اور خوبصورتی یہ بھی ہوگی کہ اس سلسلے میں آپ مفتی صاحب کے ساتھ عبدالحبیب بھائی کو بھی دیکھیں گے۔ بڑا ہی پیارا یہ سلسلہ ہوگا، کوسچن آنسر بھی ہوں گے اس کے اندر، کچھ نہ کچھ موضوع کے مطابق بیان بھی ہوگا۔ تو بالکل مفتی صاحب کا سلسلہ انشاءاللہ عز و جل جیسے ہی تیار ہو جائے گا تو آپ اس کو اسکرین پر ملاحظہ فرما سکیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ جی نیکسٹ کالر کی جانب بڑھتے ہیں۔ میرا یہ مشورہ ہے کہ حاجی محمد مشتاق قادری اطاری رحمت اللہ علیہ کی نعتوں کے بارے میں بھی ایک سلسلہ ہو، کیونکہ ان کی نعتوں کے اندر بھی بہت عشق مصطفیٰ اللہ عز و جل کا خوف ملتا ہے۔ بالکل جناب ایسا ہی ہے، اور کئی اسلامی بھائی ہیں، ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ بھی اس وقت موجود ہوں، اور مشتاق بھائی کی صحبت کے ذریعے، مشتاق بھائی کی نعتوں کے ذریعے مدنی ماحول کے قریب آئے، اور انہوں نے مدنی حلیہ بھی اپنایا، مبلغین بھی بنے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان پر کروڑ ہا کروڑ رحمتیں ہوں۔ بڑی ہی پیاری آواز انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی، بڑا ہی پیارا انداز بھی انہیں دیا تھا، اور واقعی یہ اس زمانے میں مدنی چینل تو نہیں تھا، لیکن آڈیو کیسٹس کے ذریعے ہی لوگ ان کی برکتیں حاصل کیا کرتے تھے۔ تو ان کی نعتوں کے حوالے سے الحمدللہ وقتاً فوقتاً اس پر کام جاری رہتا ہے، اور مدنی چینل پر دکھائی بھی جاتی ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو بھی اس کی ضرور برکتیں حاصل ہوں گی۔ نیکسٹ کال کی جانب بڑھتے ہیں۔ میں حاضرہ بات کر رہی ہوں باب المدینہ سے۔ بنا بچوں کی چھٹیوں میں نا ذہنی آزمائش شروع کر دیجیے گا۔ لگتا ہے منوں کو، مدنی منوں اور مدنی منیوں کو چھٹیوں کا انتظار تھا۔ کب ہیں آپ کی چھٹیاں یہ تو آپ نے بتایا نہیں۔ تو ذہنی آزمائش کا سلسلہ ہوگا، لیکن ابھی کچھ وقفے کے بعد ہوگا، چونکہ اس کو ختم ہوئے کچھ زیادہ عرصہ نہیں ہوا، لیکن اس کی تیاریاں دھیرے دھیرے سٹارٹ ہو چکی ہیں، اور جب لگے گا تو آپ کو دیکھنا ہوگا۔ اب چھٹیاں نہیں ہوئیں تو، اور جن دنوں آپ کی چھٹیاں ہیں ان دنوں دیگر مدنی منوں کی چھٹیاں نہیں ہوئیں تو آپ سلسلہ دیکھنے کی نیت رکھیے، وہ چھٹیوں میں آئے یا بغیر چھٹیوں کے آئے، تو انشاءاللہ عز و جل آپ اس کی برکتیں حاصل کریں گے۔ واقعی بڑا ہی دلچسپ یہ مدنی مشورہ ہے، مدنی سلسلہ ہے یہ، اور دنیا بھر میں اس کو بہت پسند کیا گیا، بلکہ اس کی جو کاپیز ہیں، اس کی جو نوٹس ہیں وہ بھی لوگوں نے بنائے سوال جواب کی شکل کے اندر، چونکہ ہوتا ہے کوئز پروگرام ٹائپ ہوتا ہے تو اس کے اندر دلچسپی کا سامان بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ عز و جل یہ پھر ایک مرتبہ آپ دیکھیں گے، لیکن کچھ ماہ کے بعد۔ نیکسٹ کال۔ شیر سے بات کر رہا ہوں۔ میں نے کنزی بال اسلامی کار کراتے ہیں اور کہتے کہ ہماری آواز مدنی چینل پر نہیں چلتی، اگر ان کی کالیں فوراً مدنی چینل پر چل جائے تو ان کی دل جوئی ہوگی۔ جی جناب، اس شکایت کو ہم قبول کرتے ہیں، کھلے دل سے قبول کرتے ہیں، اور مجبوری بھی ہے ہماری۔ دو وجوہات ہوتی ہیں عموماً کال نہ چلنے کی، یا کہیے 3 وجوہات ہوں گی۔ بعض اوقات تو کوالٹی ایسی نہیں ہوتی جسے آن ایئر کیا جائے، کیونکہ چینل اور جو بھی میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا، اس میں سننا اچھا چاہیے اور دکھنا اچھا چاہیے، بیسکس ہیں۔ اگر کوئی ایسی کال ریکارڈ ہوتی ہے کہ جس کی کوالٹی ہی درست نہیں، اس کو ہم آن ایئر نہیں کرتے، تو ابتدا سے معذرت خواہ ہیں آپ سے۔ اچھا، بعض کالز وہ ہوتی ہیں کہ جو
پالیسی کی وجہ سے آنر نہیں کی جا سکتی. بہت سارے اس کے اندر میٹرز ہوتے ہیں اور ہر عقل مند آدمی سمجھتا ہے کہ ہر ایک کی کال، ہر ایک کی بات، ہر ایک کا مشورہ، ہر ایک کا تاثر مدنی چینل پر، بلکہ کوئی بھی چینل ہر ایک کی کال نہیں چلاتا. ہر ایک چینل کی اپنی پالیسیز ہوتی ہیں، تو ہر چیز ہم آن ایئر نہیں کر سکتے. اب اس کے اندر کوئی بھی وجہ ہو تو دوسری ایک بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے، اور تیسری وجہ وہ ہوتی ہے کہ کال بھی ایسی ہے کہ جو چلائی جا سکے، کوالٹی بھی اس کی درست ہے، پھر بھی نہیں چلتی. اور وہ وجہ ہوتی ہے ٹائم، کیونکہ ہر سلسلے کا ایک مخصوص ٹائم ہوتا ہے. اب اس ٹائم کے دوران ہم نے گفتگو کو بھی شامل کرنا ہوتا ہے، جو ہم نے آپ کو پیش کرنا ہے وہ بھی اس کے اندر شامل کرنا ہوتا ہے، اور آپ کی کالز کو بھی شامل کرنا ہوتا ہے. لیکن بعض اوقات اتنی ساری کالز موصول ہو جاتی ہیں کہ جن کو ہم آن ایئر نہیں کر پاتے، تو پھر وہ کال جو ہے وہ باقی رہ جاتی ہیں. تو یہ وضاحت کرتا چلوں کہ ہماری تو بھرپور کوشش ہوتی ہے کہ کالز کو زیادہ سے زیادہ آن ایئر کیا جائے، اور کوئی بھی ایسی کال نہ ہو کہ جس کو ہم آن ایئر نہ کریں. لیکن تیسری جو وجہ ہے وہ وقت ہوتا ہے، ٹائم ہوتا ہے. میرا اپنا تجربہ ہے کہ جب بھی سلسلے سے جاتے ہیں تو بتایا جاتا ہے کہ اتنی کال جو ہے وہ باقی رہ گئی. اسی طرح دیگر سلسلوں میں بھی ہوتا ہے. مدنی مذاکرے میں تو سینکڑوں کال موصول ہوتی ہیں، یعنی تانتا بندہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات تو ٹھیک ٹھاک جو ہے نا رش ہوتا ہے کالز کا. اب ظاہر ہے کہ ایک لمیٹڈ تعداد میں ہی کال کو شامل کیا جا سکے. اسی طرح مدنی مکالمہ ہے، نگرانی شورا کے دیگر سلسلے ہیں، تو تقریباً سلسلوں کے اندر کالز وقت کی کمی کی وجہ سے آن ایئر نہیں کی جا سکتی. تو اس کے لیے تو اب ظاہر ہے کہ اس کا کیا حل ہو سکتا ہے. اسی لیے امیر اہل سنت نے ہمیں یہ ذہن دیا، اور جو آپ ٹکر دیکھتے ہیں کہ آپ کی کال جو ہے وہ ہم چلانے کی کوشش کریں گے، لیکن کال نہ چلے تو دل چھوٹا نہ کیجئے. اچھی نیت کے ساتھ اگر آپ نے کال کی ہوگی تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو ثواب مل جائے گا. تو کال ضرور کرتے ہی رہیں، کبھی تو چل ہی جائے گی، نمبر آ ہی جائے گا. تو انشاءاللہ عز و جل اس سے دل جوئی یقیناً ہوتی ہے. اور اگر کال نہ چلے تو اسلامی بھائی جو ہیں وہ آزمائش کا شکار ہوتے ہیں. لیکن دل چھوٹا نہ کریں، مقصد ہمارا کال چلوانا نہیں بلکہ اپنی بات پہنچانا ہے، وہ آج پہنچے یا اگلے ہفتے پہنچے. تو اسی لیے دیکھیں نا، آپ کی کال چلتی تھی نہیں چلتی تھی، تو آپ نے ایک نیا سلسلہ دیکھا جس کا نام ہی آپ کا مدنی چینل ہم نے رکھا ہے، اور اس میں خالصتاً ہم آپ کی کالز کو ہی شامل کرتے ہیں، کوئی الگ سے موضوع لے کر نہیں آتے. تو یہ بھی ایک کوشش ہے مدنی چینل مجلس کی کہ جو ہمیں تاثرات بھیجتے ہیں اسلامی بھائی، ای میلز آتی ہیں، ٹھیک ہے اس پر عمل ہوا نہیں ہوا، لیکن ایک مرتبہ اس کو پڑھ دیا جائے، سن لیا جائے، تو یہ بھی آپ کی دلجوئی کا باعث ہوگا. تو اس سلسلے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم مدنی چینل کی کالز کو، جو ہمارے ناظرین ہیں ان کے تاثرات کو، ان کے مدنی مشوروں کو زیادہ سے زیادہ شامل کریں. بڑھتے ہیں جناب کچھ میلز کی جانب. ایک میل ہمیں موصول ہوئی ہے کسی اسلام بھائی کی جانب سے، اور کافی سارے اس میں انہوں نے مدنی مشورے دیے ہیں. 8 یا 10 پوائنٹس جو ہے وہ انہوں نے لکھے تھے. سب پوائنٹس تو ایسے نہیں کہ جن کو یہاں پر بیان کیا جا سکے. چند انہوں نے جو مدنی پھول بیان کیے، ایک تو تھا کہ جب بھی کوئی بیان چل رہا ہو تو اس کے دوران بیان کی جانے والی آیت یا بیان کی جانے والی روایت یا جو بھی فقہی مسئلہ ہو وہ تحریری شکل میں نیچے لگا دیا جائے، اس کا ریفرنس جو ہے وہ لکھ دیا جائے. تو براہ راست سلسلے میں تو یہ آزمائش ہوتی ہے، کیونکہ اب ظاہر ہے کہ مبلغ نے کون سی آیت کا ریفرنس دینا ہے یہ معلوم نہیں ہوتا. بعض اوقات گفتگو کرتے کرتے کوئی چیز ذہن میں آ جاتی ہے اور اس کا حوالہ جو ہے وہ بیان کر دیا جاتا ہے. تو اب اتنی تیزی کے ساتھ اس کو لکھ لینا اور آن ایئر کر دینا، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایک دشوار معاملہ ہے. البتہ جو ہمارے ریکارڈڈ سلسلے ہوتے ہیں تو اس میں یہ پاسبل بھی ہوتا ہے، اور اس میں الحمدللہ ہمارے مفتشین جو ہے وہ ایڈیٹرز جو ہیں وہ کوشش کر کے حوالہ جات لکھتے بھی ہیں. لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہر چیز کا حوالہ لکھنا، اب کوئی بھی بات کی جا رہی ہے اس کا خواہ وہ قرآن کی آیت ہو، حدیث مبارکہ ہو یا فقہی مسئلہ ہو یا کوئی بھی بات کی جائے گی، وہ کسی نہ کسی کتاب کے ریفرنس سے ہوگی، سوائے ان ترغیبات وغیرہ کے کہ جو کسی کتاب سے نہیں دی جاتی. تو اب ہر بات کا ریفرنس لکھنا آپ سمجھتے ہیں کہ اتنا آسان کام نہیں. تو مجلس نے کوشش کی ہے کہ قرآنی آیات اور جو احادیث ہیں ان کا ریفرنس جو ہے وہ لکھ کر پیش کیا جائے، تاکہ اگر کوئی ناظر اس کو اصل کتاب سے دیکھنا چاہے، محفوظ کرنا چاہے، پڑھنا چاہے تو بھی وہ کر سکے. تو انشاءاللہ عز و جل اس پر کام جو ہے وہ جاری و ساری ہے. اچھا، ایک ان کا مدنی پھول یہ تھا کہ جو پہلے تو انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے سورہ ملک کی تلاوت
اور اس کا جو ترجمہ کنزُل ایمان شریف کا مغرب کی نماز کے بعد ہم آن ایئر کرتے ہیں، تو اس کو اپریشیٹ کیا ہے، ویری گڈ ایفرٹ. تو ماشاءاللہ واقعی اس کو دنیا بھر میں بہت پسند کیا گیا. کیوں نہ ہو کہ مسلمان کو قرآن سے اور قرآن کے ترجمے سے، اس کے مفہوم سے محبت ہوتی ہی ہے. اور دوسرا انہوں نے اپنا ایک رائے دی ہے کہ جو ترجمہ ہے وہ جو فونٹ سائز ہے اور اس کا جو کلر ہے وہ اتنا کلیئر نہیں ہے جس کو پڑھنے میں آسانی رہے. تو برائے کرم اس کلر کو چینج کر کے کچھ ڈارک کر دیا جائے تاکہ ترجمہ پڑھنے میں آسانی رہے. بالکل ویلڈ مشورہ ہے. انشاءاللہ عز و جل اس کو ہم ضرور غور کریں گے، اور جو ٹیکسٹ اس کے اوپر چلتا ہے ترجمے کی شکل میں تو اس کے کلر پر ہم ضرور تبدیلی کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. اور بھی کافی مدنی مشورے انہوں نے لکھے ہیں، انشاءاللہ اس کو بھی شامل کریں گے. جب تک ہم کچھ کالز کو مزید شامل کرتے ہیں. جی سنائیے. میرا نام محمد ناصر اتاری ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ہمیں آپ مفتی فاروق صاحب کی نعتیں بتا دیں، بیانات بتا دیں مدنی چینل پر. مفتی فاروق صاحب ترنم نعت پڑھتے تھے یہ تو میرے علم میں نہیں ہے، اور اگر پڑھتے بھی ہوں گے تو ریکارڈنگ تو ان کی موجود نہیں ہے، اور ان کے بیانات بھی اس زمانے میں اس طرح مدنی چینل کی ترکیب ہی نہیں تھی کہ اس کی ریکارڈنگ کی جاتی، تو ان کا کوئی بیان بھی محفوظ نہیں ہے. ایک دو جو کلپس پاسبل ہوئے کہیں سے ہمیں موصول ہوئے، صرف ہم وہی آن ایئر کر پاتے ہیں. البتہ آڈیو کی شکل میں ان کا فرض علوم کورس، اسی طرح کچھ ان کے بیانات مکتبۃ المدینہ پر موجود ہیں. ان کا صحیح نام کیسٹ کا کیا ہے وہ میرے علم میں نہیں ہے، اس کو انشاءاللہ نوٹ کر لیتے ہیں اور نیکسٹ سلسلے میں آپ کو تفصیل سے عرض کر دوں گا. تو بہرحال آپ خود بھی رابطہ کر سکتے ہیں، مکتبۃ المدینہ سے آپ رابطہ کیجئے، اور مفتی فاروق صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی آواز میں جو بھی بیانات یا ان کے کچھ کلاسز ریکارڈ ہوئی تھی فرض علوم کورس کے اندر، اس کے بیانات جو ہے وہ موجود ہیں، تو وہ آپ حاصل کر لیجئے. البتہ ویڈیو بیانات یا ان کی نعتیں ترنم میں وہ ہمارے پاس موجود نہیں ہیں، لہذا اس سے ہم اس کے لیے آپ سے معذرت خواہ ہیں. نیکسٹ کال سنائیے. مدنی چینل پر مدرسۃ المدینہ سلسلہ دوبارہ جاری کیا جائے. مدرسۃ المدینہ برائے بالغان کا جو تجوید کے مطابق قرآن مجید پڑھانے کا سلسلہ تھا، انشاءاللہ عز و جل اسے جلد آپ دیکھ پائیں گے. اللہ نے چاہا تو بہت جلد جو ہے وہ اس کی ترکیب بن جائے گی. اچھا، ایک میل، اسی میل کو کنٹینیو کرتا ہوں. اس میں ایک اور بڑا ہی پیارا مشورہ، مدنی مشورہ اچھا ہے لیکن شاید ان کے علم میں نہیں، اس کی میں وضاحت پیش کرنا چاہوں گا. ان کا کہنا یہ ہے کہ جیسا کہ مدنی چینل پر تلاوت قرآن اور اسی طرح اس کا ترجمہ ہم آن ایئر کرتے ہیں، لیکن یہ مختلف جگہوں پر لوگوں کے پاس موجود نہ ہونے کی وجہ سے مختلف جگہوں پر یہ چلنا اس کا دشوار ہے، تو کچھ غلط طرح کے ترجمے چل رہے ہوتے ہیں، کچھ وغیرہ وغیرہ انہوں نے کچھ اس طرح کا بیان کیا ہے. تو ہماری بھی ان تلاوت کی سی ڈی آڈیو شکل کے اندر ہونی چاہیے تاکہ ہم بھی اس کو پروموٹ کر سکیں اور مختلف لوگوں کے پاس مختلف مواقع پر اس کو ہم چلانے میں کامیاب ہو سکیں. تو شاید آپ کے علم میں نہیں، ورنہ مکتبۃ المدینہ سے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت اور اس کا ترجمہ شائع ہو چکا ہے آڈیو کی شکل میں. تو آپ اسے حاصل کیجئے. یو ایس بی کے اندر بھی موجود ہے، یو ایس بی کہہ رہا ہوں، یہ جو اپنا کارڈ ہوتا ہے، میموری کارڈ، تو اس شکل میں بھی یہ موجود ہے، اسے حاصل کر لیجئے. اور امید ہے کہ یہ آڈیو سی ڈی میں بھی موجود ہوگا. آپ مکتبۃ المدینہ سے رابطہ کر لیجئے اور اس کو عام کیجئے. انشاءاللہ عز و جل آپ دوسروں تک اسے ضرور پہنچا سکیں گے. تو رابطہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت مضبوط ہونا چاہیے، خواہ وہ مدنی چینل ہو یا مکتبۃ المدینہ ہو. تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آلریڈی ہم کر چکے ہیں، وہ آپ کے لیے آلریڈی اویلیبل ہیں. بڑھتے ہیں آپ کی مزید کالز کی جانب اور سنتے ہیں کہ آپ ہم سے کیا بات کر رہے ہیں. جی سنائیے. میں نعمان کراچی سے بات کر رہا ہوں. پروگرام جو لگا بھائی بہت اچھا ہے. ہمیں مدینے کی جو زیارتیں ہیں وہ جو دکھائی گئی جو میوزیم ہے وہ اگر دوبارہ دکھا دیں تو، اور مشتاق بھائی کی نعتیں وغیرہ لگا دیں. غالباً یہ اس میوزیم کی بات کر رہے ہیں جہاں عبدالحبیب بھائی کا جانا ہوا تھا اور قدیم مدینہ منورہ کے جو ماڈلز وغیرہ تھے تو وہ نشر ہو چکے ہیں. انشاءاللہ عز و جل چیک کر لیتے ہیں ہم. تو جیسے موقع ہوا تو اس کو آپ کو دوبارہ دکھائیں گے، ضرور دکھائیں گے، بار بار دکھائیں گے. کیوں؟
रिकॉर्ड ही आपके लिए किए हैं हमने, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इसको हम दोबारा गौर कर लेते हैं। नेक्स्ट कॉल सुनाइए। मोहम्मद मशहूद अहमद अत्तारी डेरा गाजी खान से बात कर रहा हूँ। मेरा आपके सिलसिले में ये सवाल है कि रोजाना न्यू मुस्लिम के हवाले से मदनी बहार जो है ना वो दिखाई जाए इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। जो हमारी इंग्लिश की नशरियात हैं उसमें तो एक बाकायदा सिलसिला है, वाई आई बिकम अ मुस्लिम, मैं मुसलमान क्यों हुआ। उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ही प्यारा ये एक सिलसिला है, और उसके अंदर बेसिकली वो इंग्लिश ज़ुबान के अंदर चूँकि रिकॉर्डिंग्स हुई हैं तो वो इंग्लिश टाइम के अंदर चलेंगी। कुछ रिकॉर्डिंग जो है वो निगरान शुरा के साथ हुई हैं, जो उर्दू के औकात के अंदर भी आप उसको देख पाएंगे, तो ये इंग्लिश नशरियात में मौजूद है। बाकी हम इसको चेक कर लेते हैं। एक सिलसिला चला करता था मदनी इनकलाब के नाम से, तो उसमें कई ऐसे भी थे कि जिनकी ज़िंदगी में यूँ मदनी इनकलाब बरपा हुआ कि वो गैर मुस्लिम थे, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत हुई, किसी ने उनको नेकी की दावत दी या वो किसी भी चीज़ से मुतासिर हुए और इस्लाम की हक्कानियत को उन्होंने कबूल किया और फिर मदनी माहौल से भी वाबस्ता हुए। तो इस तरह की जो मदनी बहारें हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल, बड़ा प्यारा आपका मशवरा है, उसको इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम शामिल सिलसिला ज़रूर करेंगे। कुछ मेल्स को शामिल करते हैं जनाब। एक हमें मेल ये मौसूल हुई थी कि मदनी चैनल पर जो इज्तिमाई ज़िक्र व नात होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा दिखाया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह दो तरह से इज्तिमाई ज़िक्र व नात आप देख पाते हैं। एक तो हमारा जो बाकायदा सिलसिला होता है बरोज़ एतवार को, जैसे आज भी होगा, नमाज इशा के बाद होता है। टाइम मुझे अगर कंफर्म कर दें तो एग्जैक्ट टाइम मैं बता दूं। तो इतवार को इशा की नमाज के बाद इज्तिमाई ज़िक्र व नात का सिलसिला होता है और इसका जो एग्जैक्ट टाइम है वो है 8:30 बजे, 8:30 पर इज्तिमाई ज़िक्र व नात का सिलसिला होता है, जिसमें हमारे नात खान इस्लामी भाई और एक मुबल्लिग दावत इस्लामी भी होते हैं कि अमीर सुन्नत की ये सोच है कि जब भी नात खानी का सिलसिला हो तो उसमें कुछ ना कुछ नेकी की दावत को भी शामिल किया जाए, कि जहाँ पर हम नज़्म की सूरत में प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मनाकिब को बयान करते हैं, वहीं पर उन्हीं आका मदीना वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इरशादात, अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात, कुरान और सुन्नत की बातें, ये भी महफ़िल में आने वालों को बताई जाएं, ताकि वो जहाँ पर नात खानी से महजूज़ होते हैं अपने दिल को जिला बख्शते हैं, वहीं पर वो सुन्नतों पर अमल करने का जज्बा भी साथ में लेकर जाएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये दावत इस्लामी का एक बड़ा ही मुनफरिद और ख़ूबसूरत अंदाज़ है कि महाफिल के अंदर इज्तिमाई ज़िक्र व नात के अंदर बयान का भी सिलसिला होता है। तो हर एतवार को रात 8:30 बजे इज्तिमाई ज़िक्र व नात का सिलसिला होता है, आज भी होगा, और उन्हीं इज्तिमाआत ज़िक्र व नात में से हम कुछ कलाम अलग भी कर लेते हैं और उनको भी वक्तन फ़वक्तन मदनी चैनल पर नशर किया जाता है। आप उसको देख सकते हैं, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आप इसकी बरकतें भी हासिल कर सकेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉल के जानिब, और शायद ये आखिरी कॉल होगी, उसके बाद हमारे सिलसिले का वक्त जो है वो इख्तिताम को पहुँचने वाला है। जी सुनाइए। आप ये प्रोग्राम चलाएं मदनी चैनल पर, एहसास जिम्मेदारी का बयान निगरान शुरा का। एहसास ज़िम्मेदारी का बयान गालिबन ये उस ज़माने में हुआ था जब वीडियो रिकॉर्डिंग की तरकीब नहीं थी। उससे पहले एक तरबियत नशिस्त में बयान हुआ था, फैज़ान मदीना में हुआ था, मुझे याद है वो बयान, मैं भी उसमें हाजिर था। एहसास ज़िम्मेदारी उसका नाम है। तो मुझे ये याद नहीं कि मदनी चैनल आने के बाद भी निगरान शुरा ने इस मौजू पर बयान किया है या नहीं किया। तो अगर किया होगा तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल उस पर भी हम गौर कर लेंगे, वरना बड़ा ही शानदार वो बयान है। अगर ऑडियो कैसेट में मौजूद हो तो उसको ज़रूर हासिल कीजिए, हर इस्लामी भाई हासिल करे, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आपकी दिल की दुनिया बदलेगी। और बड़ा ही वो प्यारा रिक्कत अंगेज़ वो बयान था, और इस्लामी भाई धाड़े मार मार कर रो रहे थे, और बड़ी एक रिक्कत भरी वो हमारी तरबियती नशिस्त का वो बयान था। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता रहने की तौफीक अता फ़रमाए, और इसी तरह जिस तरह हम मदनी चैनल के साथ वाबस्ता हैं बज़रिया कॉल के, बज़रिया मदनी मशवरे के, इसी तरह हम प्रैक्टिकली मदनी कामों में भी अपने आप को शामिल रखें। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। आखिर में आपको अर्ज़ करता चलूँ सिलसिले के इख्तिताम पर, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं इस ईमेल एड्रेस के ज़रिए। ईमेल एड्रेस है आपका मदनी चैनल @madanichannel.tv।
اس ای میل ایڈریس پر آپ ہمیں ای میل بھیج سکتے ہیں. اسی طرح مکتوب بھیجنا چاہیں، خط کے ذریعے ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو یہ ایڈریس نوٹ کر لیجئے. آپ اوپر لکھیں گے سلسلہ آپ کا مدنی چینل، اس کے بعد آپ لکھیں گے ایڈریس عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی محلہ سوداگران اور مکتب مدنی چینل. اسکرین پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ بڑا ہی مشہور اور مختصر سا ایڈریس ہے. آپ ہمیں اس ایڈریس پر مکتوب بھیج سکتے ہیں. آپ کال ریکارڈ کرا سکتے ہیں اس نمبر پر. اسی طرح واٹس ایپ کے ذریعے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر آپ کو اسکرین پر دکھایا جا رہا ہوگا، آپ چاہیں تو اس ذریعے سے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ عز و جل آپ کے مدنی مشوروں کے ساتھ بھی مدنی چینل کی مجلس اپنے معیار کو، اپنی نشریات کو مزید بہتر بنانے کی ضرور کوشش کرے گی. مدنی چینل دیکھتے رہیے، دین و دنیا کی بھلائیاں حاصل کرتے رہیے. میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ہمارے ہاں نماز مغرب کا وقت ہوا چاہتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. مدنی چینل کے سبب نیکی کی دعوت عام ہو، عام دنیا بھر میں یا رب دین کا پیغام